ऑडियो लीक्स केस में पैगाम दिया गया, पीछे हट जाओ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक को एक और खत लिख दिया। खत में लिखा, सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के टॉप ऑफिशियल की तरफ से पैगाम मिला, सर्विलेंस के तरीक़ाकार की स्क्रूटनी से पीछे हट जाओ। मैंने इस तरह के धमकी-आमेज हरबे पर तवज्जो नहीं दी। मुझे नहीं लगा कि ऐसे पैगामात ने इंसाफ की फराहमी में नुकसान का खतरा पैदा किया हो। पीटीए से मुतालिका मुकदमात में बदनीयती पर मबनी मुहिम का फोकस अदालती कार्रवाई को मुतासर करने के लिए एक धमकी आमेज हरबा मालूम होता है, मगर मैं डराने के ऐसे तरीकों का कोई असर नहीं लेता। ऑडियो लीक्स केस में तहकीकाती इदारों, रेगुलेटरी बॉडीज, पीटीए और पैमरा को नोटिस किए थे। आजकल एक ऐसा तासुर बनता जा रहा है या बनाया जा रहा है कि कोई जुडिशरी या एग्जीक्यूटिव के बीच में कोई ऐसी खराबी या ऐसे ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं और उसकी वजह से ये बात आगे बढ़ती जा रही है। जो सर्वेलेंस की जो हमारी एक कैपेबिलिटी है, उस पे जो भी ब्रीफिंग है वो इन कैमरा कर दी जाए। अटॉर्नी जनरल ने जस्टिस बाबर सत्तार के इल्जामात की नफी कर दी। रियासती इदारा अदलिया के काम में ना मुदाखलत करता है, ना ही कर सकता है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान कहते हैं, रियासतों के कुछ मामलात हसास होते हैं। तासुर बनाया जा रहा है जैसे अदलिया और एग्जीक्यूटिव के दरमियान ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। दरख्वास्त की गई थी कि सर्विलियंस से मुतालिक मामलात पर ब्रीफिंग इन कैमरा की जाए। बदकिस्मती से ये तासुर लिया गया कि केस का फैसला किसी एक रुख पर कर दिया जाए। खत के मतन पर गौर किया जाए, किस चीज को इंसाफ की फराहमी में रुकावट कहा गया है। किसी सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट अफसर ने बराह रास्त राब्ता किया है, न कर सकते हैं। अदालत को सिर्फ इन कैमरा ब्रीफिंग का कहा गया, किसी ने नहीं कहा पीछे हट जाओ। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा अगर किसी के पास दोहरी शहरियत है तो उसे डिक्लेयर करना होता है। इस मामले पर कौमी सलामती पर सवालिया निशान नहीं उठाना चाहिए। कौमी सलामती के मामलात को खतूत के जरिए उजागर नहीं करना चाहिए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ बोले, अदलिया के मामलात में मुदाखलत नहीं हो रही। तासुर पैदा किया गया जैसे अदलिया में मुदाखलत हो रही है। पहले भी 6 जजेस का खत आया, उस पर कमीशन बनाया ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो। आज़ाद अदलिया ही मुल्क को आगे लेकर जाती है। ऐसा नहीं है अदलिया ने ही सब कुछ करना है। तमाम इदारों को एक दूसरे को स्पेस देना होगी। जज की जाती मालूमात लीक होना तशवीशनाक है। या तो स्टेट के इदारों के अकाउंट्स को हैक किया गया या स्टेट के इदारों ने मालूमात को लीक किया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत के 2 केसेस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा अभी किसी में जुर्रत नहीं है कि जज को अप्रोच करे। अगर कोई अप्रोच करने की कोशिश भी करेगा तो उसके हाई ऑफिस तक तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। डीजी इमिग्रेशन बताएं, जज की फैमिली की सफरी दस्तावेजात कैसे लीक हुई? हम सब इदारों को नोटिस करके रिपोर्ट मंगवाएंगे। ये कह देना बड़ा आसान है, 5th जनरेशन वॉरफेयर है। तमाम इदारों को जवाब देना है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने रिमार्क्स दिए, इस किस्म की मुहिम के पीछे कौन है उसका पता लगाना है। अटॉर्नी जनरल ऑफिस, FIA, पैमरा को नोटिस जारी। PTA, DG इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट को भी नोटिस। केस की मजीद समाअत 30 मई तक मुलतवी। नैब तरामीम केस में बानी पीठाई को समाअत में शामिल होने की इजाजत मिल गई। सुप्रीम कोर्ट की बानी पीठाई को बजरिया वीडियो लिंक पेश होने की इजाजत। नैब तरामीम कालदम करार देने के खिलाफ केस में मुतालिका हुकाम को इंतजामात यकीनी बनाने की हिदायत। चीफ जस्टिस ने कहा बानी पीठाई चाहें तो आइंदा समाअत पर बजरिया वीडियो लिंक दलाल दे सकते हैं। जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने मामले पर लार्जर बेंच बनाने की राय दे दी। कहा नैब ने अपने इख्तियारात का बेतरीक इस्तेमाल किया। नैब को पहले दिन से ही पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। करप्शन के मसले पर नैब मुकम्मल नाकाम हो चुका। सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समाअत पर नैब से अखराजात और रिकवरी की तफसीलात तलब कर ली। £190 मिलियन केस में बानी PTI की दरख्वास्त जमानत पर फैसला महफूज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने दरख्वास्त पर समाअत की। नैब प्रोसिक्यूटर ने दलाइल दिए, रकम हुकूमत पाकिस्तान को मिलनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी कि ये रकम सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में गलत तौर पर भेजी गई। बानी PTI के वकील लतीफ खोसा ने कहा, रकम बानी PTI या बुशरा बीबी के अकाउंट में नहीं गई। गवाह ने माना बानी PTI या बुशरा बीबी ने कोई जाती फायदा
نہیں لیا۔ شہزاد اکبر اگر کلیم کرتا ہے وہ پیسہ لے کر آیا تو اس سے پوچھیں شہزاد اکبر کا سارا کچھ بانی پی ٹی آئی کے کھاتے میں کیوں ڈال رہے ہیں۔ نان فائلرز کی موبائل فون سمز بند نہیں ہوں گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت کو ٹیکس نان فائلرز کی موبائل فون سمز بلاک کرنے سے روک دیا۔ نجی موبائل کمپنی کی درخواست پر 27 مئی تک حکم امتناع جاری۔ درخواست گزار کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا نیا قانون آئین کے آرٹیکل 18 میں کاروبار کی آزادی کے بنیادی حق کے منافی ہے۔ حکومت اور ٹیلی کام آپریٹرز کے درمیان 10 مئی سے مرحلہ وار 5000 نان فائلرز کی سمز بلاک کرنے پر اتفاق ہوا تھا۔ حکومت کا مجوزہ پیکا قانون میں سائبر ٹیررزم کی اصطلاح متعارف کروانے کا فیصلہ۔ وفاقی حکومت نے پیکا ایکٹ 2016 میں ترمیم کے مسودے کو حتمی شکل دے دی۔ مجوزہ قانون کے مطابق حکومت یا عوام میں خوف یا عدم تحفظ کا احساس پیدا کرنا سائبر ٹیررزم کہلائے گا۔ کالعدم تنظیموں، افراد یا گروہوں کے مقاصد کو آگے بڑھانا بھی سائبر دہشت گردی کہلائے گا۔ سائبر ٹیررزم سے متعلق کیسز نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے پاس جائیں گے۔ سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کسی بھی ملزم اور مجرم کی جائیداد ضبط کرنے کی مجاز ہوگی۔ سائبر کرائم کے سیکشن 8 کی سزائیں 3 سال سے بڑھا کر 7 سال کر دی گئیں۔ نفرت انگیز تقاریر کی شق کو سیکشن میں تبدیل کرنے کی تجویز۔ دہشت گردوں کی بھرتی، مالی معاونت اور منصوبہ بندی کا علیحدہ سیکشن بنانے کی تجویز بھی سامنے آ گئی۔ وفاقی کابینہ نے پیکا آرڈیننس میں ترامیم کے لیے کمیٹی تشکیل۔ آزاد کشمیر میں امن بحال ہو گیا۔ عوامی ایکشن کمیٹی نے شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتال ختم کر دی۔ بجلی اور آٹے پر سبسڈی کے بعد عوامی ایکشن کمیٹی کا تیسرا مطالبہ بھی منظور۔ اعلیٰ حکومتی شخصیات کی مراعات کا جائزہ لینے کے لیے جوڈیشل کمیشن بنے گا۔ صدر آزاد کشمیر نے جوڈیشل کمیشن بنانے کی منظوری دے دی۔ مظفر آباد سمیت دیگر شہروں میں معمولات زندگی بحال ہونے لگے۔ دکانیں کھل گئیں، ٹرانسپورٹ بھی چل پڑی، موبائل فون سروس بھی بحال ہو گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا احتجاج کے دوران انسانی جانوں کی ضیاع پر اظہار افسوس۔ وفاقی کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا بطور ریاست نمائندوں کو عوام کی بات سننا چاہیے۔ آزاد کشمیر کے معاملے پر اجلاس میں فوری فیصلے کیے۔ وفاق نے کشمیری بھائیوں کے لیے 23 ارب روپے کے امدادی پیکج کا اعلان کیا۔ احتجاج کے دوران ایک سپاہی شہید اور کئی شہری زخمی ہوئے۔ آزاد کشمیر حکومت نے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ اجتماعی کاوشوں کے نتیجے میں آزاد کشمیر میں احتجاجی تحریک ختم ہو چکی ہے۔ چند دن بعد آزاد کشمیر کے عوام سے خود ملنے جاؤں گا۔ خواجہ آصف کو میرے دادا کی سفارش پر نوکری ملی۔ وزیر دفاع نے ایوان میں غیر پارلیمانی الفاظ استعمال کیے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ کیا مارشل لاء سکندر مرزا نے لگایا تھا؟ خواجہ آصف کو تاریخ کا پتہ نہیں۔ بیرسٹر گوہر کا خواجہ آصف کو ایوان سے معطل کرنے کا مطالبہ۔ کہا جو لوگ فارم 47 کی بنیاد پر آتے ہیں وہ خواجہ آصف کی طرح رویہ رکھتے ہیں۔ نواز شریف کا جانا بھی غلط تھا اور آنا بھی غلط ہے۔ اسد قیصر نے کہا ہم اپنے باپ کا بھی زور زبردستی والا رویہ نہیں مانیں گے۔ علی محمد خان نے کہا کب تک منتخب نمائندوں کو ہی قصوروار قرار دیا جائے گا۔ شیخ وقاص اکرم چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نامزد، سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ دوسری طرف تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اعتراضات پر جواب الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیا۔ موقف اختیار کیا کہ پی ٹی آئی پر انٹرا پارٹی انتخابات نہ کرانے کا الزام درست نہیں۔ 9 جون 2022 اور 23 نومبر 2023 کو پارٹی انتخابات کروائے تھے۔ پی ٹی آئی کے خلاف سیکشن 208A کے تحت کارروائی نہیں بنتی۔ الیکشن ایکٹ میں ایسی کوئی شق شامل نہیں کہ جماعت کا تنظیمی ڈھانچہ ختم ہوا ہے۔ پی ٹی آئی کے خلاف سیکشن 202 کے تحت کارروائی کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسٹریٹجک ریاستی ملکیتی اداروں کے علاوہ تمام اداروں کی نجکاری کا اعلان۔ وفاقی وزارتوں کو ضروری کارروائی کرنے اور نجکاری کمیشن سے تعاون کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ پی آئی اے کی نجکاری پر پری کوالیفیکیشن کا عمل رواں ماہ کے آخر تک مکمل ہو جائے گا۔ روزویلٹ ہوٹل کی نجکاری سے متعلق مشاورت بھی جاری ہے۔ شہباز شریف نے کہا حکومتی ملکیتی اداروں کی نجکاری سے ٹیکس دہندگان کے پیسے کی بچت ہوگی۔
طویل المدتی قرض پروگرام کے لیے مذاکرات کا دوسرا روز IMF مشن کی FBR حکام کے ساتھ بیٹھک، معاشی اہداف پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ادھر پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق آئندہ بجٹ سے ٹیکس رعایتیں اور مراعات مکمل ختم کرنے کا پلان تیار کر لیا گیا۔ IMF کا مراعات یافتہ شعبوں پر ٹیکس بڑھانے کا مطالبہ، لگژری پلاٹس اور گاڑیوں پر ٹیکس بڑھانے، پراپرٹی سیکٹر پر ٹیکس لگانے کی تجویز دے دی۔ 5 کروڑ سے زائد کے پلاٹ پر مزید ٹیکس لگانے کا بھی کہہ دیا۔ رہائشی پراپرٹی کی فروخت پر کیپٹل گین پر ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی تجویز۔ IMF کا تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس سلیب میں تبدیلی کا مطالبہ، 3 لاکھ سے 5 لاکھ آمدن پر ٹیکس بڑھانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ IMF کی لگژری گاڑیوں کی درآمد پر ٹیکس بڑھانے کی تجویز، نئی گاڑیوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس بڑھانے کی تجویز دے دی۔